حسين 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 مولا حسين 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 بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله. سون गुफ्तगू चलान शरह खुद मिनहस मुतलिक और सोन बहस बात युतनस के हक गोई हक शनासी तो हक जस्तजू करुन यह अवलिन फरीज़ इंसानस यम सात जन इंसान यसान कुन फितर निशन बचुन हक गोई मुतलिक यम जन कह चीज़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हेचनावान कि यम सात जन हक्कानियत कत करियो गोड़ इमाम अत मजन युस जन सर चश्मु हकूक तम सुन जिक्र करान फरमावा कि फ़क़ाम फ़ीहिमुल हुसैन ख़तीबन फ़हमिदल्लाह वस्ना अलैह यम सात से जमा गई सारी यम खवास पत सा कोर क़याम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यमन दरमियान तो शुरू कत पे कोरुन खुतबह दिन फ़हमिदल्लाह वस्ना अलैह गोद कोरुन हम्दो सना तौहीद पे कोरुन शुरू हम्दो सिपास कोरुन गोड़ परवरदिगार सुन तो तम पतन यानी युस जन सरचश्मे तौहीद युस जन सरचश्मे हक तो हकीकत खताब अत पे स्टार्ट गसान लिहाजा अवे मुस्तहब ते यम सात कह खतीब कह हक पहचान कह तम हकानियत पे मबनी इंसानस यसान शुरू करुन गोड़ गस्य इंसान अदब इलाही यह तकाज करान कि गोड़ गस्य परवरदिगार आलम सुंद मदह सना करुन तम सिंद हसनात बयान करुन तम सुंद हमद बजा अनुन लिहाजा हमद पत दम मरहल इंसान वात तो पन हक कर बयान दम चीज़ युस जन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हेचनावान यथ मजन कि इमाम हुसैन यम सात जन खुतबह पत आगाज करान अमे हमदो सना पतन इमाम पर्द कुने कथ पे थवान तिकाज मकाम मकाम फितन और ज़मान फितनुक ज़मान और अत फितन किस ज़मानस मज पज़ा इंसानस फ़कत कुल्ली कथा वन और जुज़ियातन मज गस्न वारिद के यह दरस थे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दिवान कि न वन तिकाज फितन गो उजागर वन तिकाज फितन तो मुनकरात आय बारसस जामियस तो माशरस अंदर लिहाजा छन वन कुल्ली कथ कर कि अस पज़ न मसलन मुनकरात पजन न कर मुनकरातन पज़ रोकथाम कर बल्कि करान पॉइंट आउट इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अंगुश थवान तथ चीज़स पे कि कुछ चीज़ मुनकर असन लिहाजा फरमावान बिदुन कि लुकन कर मुअत्तल बिदुन कि लुकन दी तूल अतनसन सोद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम असली कथ पे फरमावान अम्मा बाद फ़इन हाद तागिया कद फ़अल बिना वशीअतना मा कद रअयतुम व अलिमतुम व शहिदतुम फरमावान कि यस यह तागूती हुकूमत यह तुगियान गर इंसान यह तागी तो मुतजाविज इंसान अम क्या कोर कद फ़अल बिना अम क्या कोर अस सह हसा वुचु तुह बे अम क्या कोर सान शीन तो सान पैरोकारन सतन मा कद रअयतुम यह क्या तुह वुचु पथ कुन तमिक तुह यकीन और यह क्या तुह जानान और क्या तुह यम जन शहीद तम जन वुच यह अत मकामस पे युस जन यह मसल शीन सतन अम अंजाम दित यह दम चीज़ त्रेम चीज़ युस जन अस इमाम अत मजन दरस दिवान सह गो यह कि तुह ति करियो यम सात तुह हकच कथ बोजान यम सात तुह हक शनास बनान और हक गो सज आवाज़ तुह तानत वातान तम पत यह जिम्मेदारी कमन हज मुखातबन हज यम जन अमे खुतबुक मुखातब तिमन हज जिम्मेदारी तिम गसन पन तकलीफ ति मुशखस कर पन वज़ियत ति गस तिम मुशखस आसिन कि आया यह वनन वोल पोज वनान कि यह वनन वोल किज़ब तो दरूग वनान लिहाजा इमाम हुसैन यह जाय थे यह मकाम थे मन अता करान फरमावन कि फ़इन सदक़तु फ़सद्दिक़ूनी व इन कज़िबतु फ़कज़्ज़िबूनी अगर बह पन्ने कथ मजन पोज योर छुस अगर बह पोज छुस वनान तेल करियो मे तस्दीक और अगर बह अपुज छुस वनान तेल करियो मे तकज़ीब तुम मह करियो पजिस ते आकार तो अबजिस ते आकार तुम करियो पजिस ते इनकार तो अबजिस ते इनकार
بلکہِ اِنسانَس گژھِ پَنُن موقف مُشخص آسُن. اگرے وَنَن وول پوٚز چھُ وَنان خوٗب أمِس چھُ وَنُن ژٕ ہسا چھُکھ پوٚز وَنان. اگرے وَنَن وول اَپُز چھُ وَنان أمِس چھُ وَنُن ژٕ چھُکھ اَپُز وَنان. لہذا اِمام حُسین علیہ الصلوۃ والسلام کمالہِ آزٲدی دِوان, آزادیہِ بیان یَتھ أسۍ وَنان چھِ, کہِ یِمن تصدیٖق کَرنَس منٛز یا تقزیٖب کَرنَس منٛز تہِ آزاد ترٛاوان کہِ بہٕ ییٚمہِ ساتہٕ وَنان چھُس بہٕ کیاہ چھُس وَنان. ژوٗرِم چیٖز یَتھ کُنَتھ اِمام حُسین علیہ الصلوۃ والسلام چھُ اِشارٕ کَران سُہ چھُ یہِ وَنان کہِ یُس زَن اَمہِ نِش أسۍ ہیٚچھو سُہ گوٚو یہِ کہِ صرف بوزنہٕ یوت چھُنہٕ کٲفی کینٛہہ. یعنی ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ حقُک کلام چھُو بوزان, کلامِ حق تہٕ حقیٖقت چھِ تۄہہِ برونٛہہ کَنٮ۪تھ بیان گژھان, صرف یہِ زانُن یہِ چھُنہٕ کٲفی اِنسان سٕنٛدِ خٲطرٕ کینٛہہ کہِ أمِس وَنو یہِ ہسا چھُ حقچہِ وَتہِ پٮ۪ٹھ. تِکیازِ کۭتیاہ چھِ تِم یِم زَن حقو حقانیت تہِ چھِ زانان, توحیٖد وحدانیتی الہیُک اعتراف تہِ چھُکھ, خۄداے چھُ وحدہُ لا شریٖک لہ, مگر تَمہِ پَتہٕ تہِ چھِنہٕ توحیٖدَس پٮ۪ٹھ قٲیِم کینٛہہ. کۭتیاہ چھِ تِم یِم زَن وِلایت زانان تہِ ٲسۍ, وِلایت چھِ حقِ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام, مگر زاننہٕ باوجوٗد تہِ ٲسۍ نہٕ تِم ساتھ دِنہٕ خٲطرٕ تیار کینٛہہ. کۭتیاہ ٲسۍ تِم کربلہٕ کِس میدانَس منٛز یِم زَن زانان ٲسۍ کہِ یُس زَن مُقابلَس منٛز چھُ یہِ ہسا چھُ حضرت حُسین ابن علی ابن ابی طالب, یہِ چھُ فرزندِ رسوٗل, یہِ چھُ فرزندِ زہرا, یہِ چھُ سیدِ شبابِ اہلِ الجنہ, یہِ چھُ اِمامِ اُمتِ مُسلمیٖن. مگر تَمہِ باوجوٗد تہِ, زاننہٕ باوجوٗد تہِ ٲسۍ تِم قتلہٕ خٲطرٕ کمر گٔنڈِتھ. لہذا اِمام فرماوان کہِ یُتُے چھُنہٕ زانُن تُہنٛدِ خٲطرٕ کٲفی کینٛہہ, بٔلکہِ زاننہٕ پتہٕ چھِ حقٕچ تصدیٖق کَرٕنۍ. اور اَمہِ پتہٕ چھُکھ وَنان ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ حق تصدیٖق کٔرِو تَمہِ پتہٕ کٔرِو یہِ حق بیان, یعنی حق گویی. ییٚمہِ ساتہٕ تصدیٖق حق گوٚو یعنی علمِ حق گوٚو, حق چھِ علمہٕ پتہٕ کیاہ چھُ تصدیٖق حق, تصدیٖق حق پتہٕ کیاہ چھُ بیانِ حق. ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ حق کٔرِو بیان تَمہِ پتہٕ کیاہ کٔرِو تُہۍ, تَمہِ پتہٕ کٔرِو تُہۍ اَتھ حق کِس محاذس, اَتھ حق کِس علمدارس, اَتھ حق کِس علم بردارس, أمِس کٔرِو تُہۍ پنٕنۍ حمایت. لہذا پننہِ حمایت تہٕ نُصرت سۭتۍ گژھِ تُہۍ حقچہِ وادی منٛز, حق کِس محاذس پٮ۪ٹھ, حق کِس مُجٲہدس خٲطرٕ تُہُنٛد تکلیٖف مُشخص گژھُن. فرماوان کہِ وصفتُم مقالاتی ودعوتُم اجمعیٖنہ فی انصارکُم من قبائلکُم من امنتم من الناس. اور یہِ تہِ چھُکھ فرماوان کہِ یتھ مجلس منٛز تُہۍ آو, یتھ مجلس منٛز ہسا تۄہہِ آو, ییٚمہِ مجلس ہٕنٛدۍ وصف کٔرِو تُہۍ بیان, یہِ واتنٲیِو تُہۍ, یہِ میانہِ کتھٕ کٔرِو بیان. تۄہہِ چھُو بیانہِ حق کرنٕچ ذِمہٕ دٲری چھِ تۄہہِ پٮ۪ٹھ عٲید گژھان. وۄنۍ کمن نِش کٔرِو بیان, من امنتم من الناس, یِم تۄہہِ نِش تِم لُکھ یِم زن صاحبِ ایٖمان آسن, یِمن نِش تُہۍ مطمعین ٲسِو کہِ یِم ہٮ۪کن سانہِ کتھِ اور سٲنِس مِشنس تہٕ سٲنِس ہدفس منٛز اَسہِ یاوری کٔرِتھ. وَوَثِق تُم بِہِتھ, تۄہہِ آسہِ تِمن پٮ۪ٹھ وثوٗق, تۄہہِ آسہِ تِمن پٮ۪ٹھ اعتماد. فَدعوٗہُم اِلیٰ مَا تَعْلَمُونَ مِن حَقِّنَا, لہذا تِمن دِیِو دعوت کہِ تِم تہِ گژھن سانہِ حقہٕ نِش آشنا گژھٕنۍ, تِم تہِ گژھن زانٕنۍ کہِ راہِ حُسین یُس زن چھِ یہِ چھِ راہِ حق, یہِ چھِ راہِ حقیٖقت, اور راہِ یزیٖد تہٕ راہِ یۄس زن پلیٖد چھِ یہِ چھِ راہِ طاغوٗت, یہِ چھِ راہِ تجاوُز. لہذا اتہِ نسن چھُ یہِ درس مِلان کہِ ییٚتہِ نس زن اِمامس تہِ چھِ ذِمہٕ دٲری حق بیان کرنٕچ, حق پرزناونٕچ, تتہِ نسن چھُ اُمتس تہِ ذِمہٕ دٲری کہِ تِم تہِ گژھن حق بیان کرٕنۍ, تِم تہِ گژھن حق پرزناوناوٕنۍ دوٚیمٮ۪ن نِش اور دوٚیمٮ۪ن تانۍ یہِ پیغامِ حُسین واتناوُن. لہذا اِمام چھِ یژھان امہِ کلام نِش اسہِ سارنٕے تمام اُمتن, تمام نسلن یِم زن تا ابد یِن, تا قیامس تانۍ یِن, تِمن سارنٕے چھُ یژھان اِمام حُسین علیہ الصلوۃ والسلام درواقع پنُن سفیٖر بناوُن. یعنی وۄنۍ چھُ یہِ انسانس پانس پٮ۪ٹھ درمادار کہِ یہِ بنہِ سفیٖرِ حق کِنہٕ یہِ بنہِ سفیٖرِ باطل, یہِ بنہِ سفیٖرِ حُسین کِنہٕ یہِ بنہِ سفیٖرِ یزیٖد, یہِ بنہِ سفیٖرِ ولایت کِنہٕ یہِ بنہِ سفیٖرِ طاغوٗت. یہِ چھُ اتھ منٛز چھُ انسان مۄختار, انسان چھُ پننہِ اختیار سۭتۍ یہِ انتخاب کران. پوٗنٛژِم چیٖز یُس زن أسۍ امہِ نِش رٹو, أسۍ ہٮ۪کو امہِ نِش اکھ درس رٔٹِتھ, سُہ گوٚو یہِ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ خۄدا ونٛدِ کریٖم اگرچہِ وعدٕ چھُن دیُتمُت کہِ بہٕ ہسا کرٕ یٲری حقس اور حقس دِمہٕ تحفظ
और हक़ुक तहफ़ुज़ खुदावंद करीम सदिस अथस मज़न अमा यह थवन नजर तल कि यह वाद मुतहक़ गसन खतर यह वाद बारसस इन खतर ज़रूरत सह शरत सह गो यह कि इंसान गि अत महाजस पे सह गि अत महाजस पे खड़ा आसन सह गि अत मज कोताही करन कह लिहाजा तिकाज कैसा जन हक अगर ने वन यी कैसा जमान गुजरन सत वक्त गुजरन सत सह हक कत प्रान गसान लिहाजा तथ मर्दम पत तवज्जो दिवान कह लिहाजा फरमान इमाम हुसैन तुम करो सुरअत फ़इन्नी अतखव्वफ़ु अन यदरुस हाज़ल अम्र व यज़हबल हक़ व यग़लब वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल मुश्रिकून मे अमुक खौफ कि युथ न तुम यह दरस हक युथ न तुम यह हक़ुक सबक मुशरयू युथ न यह कोहन गि और अगर यह कोहन गि अगर यह मशराव यह अगर न तवज्जो कर तेल क्या गि हक जाय बातिल और बातिल कर हकस पे गलब लिहाजा यह हक बयानी करें यह हक बयानी खतर अगर यम तुम मुनकिर तम जन अत मुशरिक तम जन अत मुखालिफ तन अगर तिमन यह हक टोट त लगे तुह पे जिम्मेदारी कि तुम गो यह हक बयान कर लिहाजा तबलीग हक बयान हक तो हकीकत यह सठाई मुहिम और बिलखसूस जन जिम्मेदारी आयद गसान बकौल इमाम हुमाम इमाम वलायत व इमामत हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम कि अमुक जन गोडनुक जन मकसद सह कि खवासन तान गि पैगाम हक वातन और खवास पान जिम्मेदार कि यम गसन यह पैगाम हक यम गसन यह हक्कानियत अवामस तान वातनावन और अवाम तैयार करन कि अत हक किस महाजस पे इन और हक किस अलमदारस हक किस परचमदारस करन हिमायत। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।